السلام علیکم ڈیئر فرینڈز. آج 30 مئی 2020 تو صبح کے ایک سہانے منظر کو کور کرنے کی کوشش ایک ہے. پرندوں کی خوبصورت دل فریب آواز، چہچہاہٹ دل کو، دماغ کو ایک تازگی، فرحت بخشتی ہے. تو سوچا میں نے کیوں نہ آپ کو بھی ان پرندوں کی آواز کے ساتھ محظوظ کیا جائے. سو آئی ہوپ دیٹ یو will also enjoy. Thank you for watching. Please like, comment and subscribe my channel. Think positive, be positive, and always positiveness can to you. Have a nice day. Goodbye. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.